अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट हाकी खालिद। आज आपके सामने मैं एक ऐसा मौजू लेकर आया हूँ जो हर घर की परेशानी है और हमारे माशरे के अंदर हर शख्स रिस्क के हवाले से परेशान है। और इस हवाले से बेरोज़गारी और रिस्क में बेबरकती के हवाले से परेशान है और दर बदर की ठोकरें खा रहा है और डिफरेंट माइंड के अंदर क्वेश्चन आ रहे हैं कि आया उसकी शॉप पर काम नहीं है, बिजनेस तरक्की नहीं कर रहा, तो किसी ने उसके ऊपर जादू कर दिया है, या नजरे बद है, या फिर कुछ और वजूहात है, या महंगाई का रोना रोकर हम हुकूमतों को गालियां देकर अपना खामोशी से बैठ जाते हैं। ऐसा नहीं है। इस के तस्वीर के दूसरे रुख को अगर हम देखें, ऑफ कोर्स हमारे माशरे में हसद, जादू, नजरे बद बहुत बुरी चीजें हैं और इनके असरात भी इंसान की जिंदगी में असर अंदाज होते हैं। लेकिन अगर आया देखा जाए कि मैं बजाते खुद कितने परसेंट कि मेरी गलती है कि मेरी वजह से मेरे घर में रिस्क की बरकत नहीं है, और मैं खुद क्या वो इक़दामात कर सकता हूं कि जिसकी वजह से मेरे रिस्क में बरकत हो सकती है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से यही अर्ज करूंगा कि वो चीज़ें जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि आपके घर में रिस्क में बरकत को ख़त्म कर देती हैं, तो वो उन चीज़ों से इज्तनाब करें, और वो चीज़ें जिससे आपके रिस्क में बरकत आ सकती है उनको आप उन वज़ाइफ को, उन चीज़ों को पढ़ें और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रुजू करें, तो अल्लाह तबारक व तआला अपना फजल और अपनी मेहरबानी फरमाएंगे। सबसे पहले तो ये है कि हमारे माशरे के अंदर हमने सेल्फ कभी अपना एनालाइज नहीं किया, एहतसाब नहीं किया कि आया कि मैं जो जॉब कर रहा हूँ या मैं जो बिजनेस कर रहा हूँ, आया उसमें मैं कई वक्त के साथ डंडी तो नहीं मार रहा, टाइम में डंडी तो नहीं मार रहा, मैं माल में दो नंबरी तो नहीं कर रहा, मैं माल में मिलावट तो नहीं कर रहा, मैं किसी को धोखा तो नहीं दे रहा, मैं झूठी कस्में उठा के माल तो नहीं बेच रहा। तो एक तरफ तो ये चीजें हैं। दूसरी तरफ कि अगर आपने किसी के साथ ज्यादती की, 2 रुपए की चीज आपने 10 रुपए की बेच दी और उसको पता चल गया, और अगर खुदा न खास्ता उसने कह दिया कि मैं अल्लाह के बरगाह में इसका छोड़ता हूं कि रब अब जो चाहे इसके साथ करे, तो उसकी वजह से भी रिस्क में बरकत खत्म हो जाती है और परेशानियों को सामना करना पड़ जाता है, क्योंकि अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है। और इसी तरीके के साथ जब आप हराम माल कमाते हो, आप हराम माल के साथ साथ झूठी कस्में खाते हो, उससे भी रिस्क में बरकत खत्म हो जाती है। और सबसे पहले आप इन चीजों से इज्तनाब करें, और अपने घर के अंदर आप जब भी खाने के लिए रिस्क की बेहुरमती ना करें। खाना खाने बैठें तो टीवी को स्विच ऑफ करें, मोबाइल को साइड पे रखें, क्योंकि खाने के सामने आप रिस्क की बेहुरमती कर रहे हैं, तो उसकी वजह से अल्लाह की नाराजगी होती है। और खाने को कभी बुरा मत कहें, उसका जायका अच्छा नहीं है, या जायका बहुत अच्छा है, या नमक ज़्यादा है, या मिर्च ज़्यादा है, ये आप कह सकते हैं। बद लजीजा नहीं कह सकते, उसको बुरा नहीं कह सकते, उसको उठाकर फेंके मत। खाने के ज़रे जो रोटी के टुकड़े हैं अगर ज़मीन पे गिर जाएं, उसको उठाकर खा लीजिएगा, क्योंकि वो हूरों का हक महर है और अल्लाह तबारक व तआला
اس سے بڑا راضی ہوتا ہے، اس شخص کے رزق کو کشادہ فرما دیتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہو تو سب سے پہلے آپ نے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنی زندگی سے دور کرنا ہوگا جو آپ کے رزق میں برکتی کا سبب بنتی ہیں۔ گھر کے اندر رسوئی میں اگر جو شادی شدہ خواتین ہیں وہ غسل کر پاک ہو کر نجابت کی حالت میں نہیں جائیں گی، اس کی وجہ سے بھی رزق میں بے برکتی ہوتی ہے۔ تو اسی طریقے کے ساتھ آپ جب بھی کوئی بھی گھر کے اندر راشن لائیں یا پیسوں کا لین دین کریں تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے بغیر جب اس کو لے لیتے ہیں یا دیتے ہیں کسی کو تو اس میں بھی شیطان حائل ہوتا ہے، اس سے بھی بے برکتی آ جاتی ہے۔ تو لہٰذا ایک تو ان چیزوں سے اجتناب کریں جس سے رزق میں بے برکتی ہوتی ہے۔ دوسری طرف وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے رزق میں برکت لا سکتی ہیں؟ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول آئے اور آ کر فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں فاقے ہیں، غربت کے عالم میں ہوں، کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے جس سے میرے گھر میں رزق میں برکت آ جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی اپنے گھر میں داخل ہو تو سب سے پہلے السلام علیکم سلام کریں، اس کے بعد مجھ پہ درود بھیجیں اور بیٹھنے سے پہلے سورۃ اخلاص شریف پڑھیں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ اگر اس عمل کو بھول جائیں اور بعد میں یاد آ جائے تو پھر گھر سے باہر جائیں اور اندر آ کے دوبارہ یہ عمل دہرا دیں، اور اگر گھر میں کوئی موجود نہیں ہے تو پھر بھی آپ عمل جاری رکھیں، اس سے بھی آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ اور دوسرا، کثرت کے ساتھ استغفار کیجئے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے استغفار کرنے سے رزق میں برکت آتی ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں اور درجات بھی بلند ہوتے ہیں۔ تو کثرت سے استغفار کریں اور گھر کے اندر سورۃ واقعہ کا اہتمام کریں۔ مغرب کے بعد آپ گھر میں سورۃ واقعہ روزانہ کی بنیاد پہ پڑھیں، اس سے بھی آپ کے رزق میں برکت آئے گی۔ اور صدقہ کریں، اللہ سے تجارت کریں۔ اللہ سے تجارت کریں گے تو رب کائنات کا وعدہ سچا ہے، وہ کہتا ہے مجھے 1 دو گے تو میں 10 دوں گا۔ تو اللہ سے تجارت کریں اور سب سے پہلے اپنا احتساب کریں کہ آیا میں تو کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہا، میں نے تو کسی کا مال نہیں کھایا، میں نے تو حرام نہیں کمایا، کیونکہ ایک قطرہ حرام کا، ایک قطرہ جیسے شراب کا، آپ کے سارے پاک دودھ کو ناپاک کر دیتا ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ 1 روپیہ آپ کے 10 لاکھ ہو یا 10 کروڑ بھی ہو، وہ 1 روپیہ حرام کا آپ کے مال میں بے برکتی کا سبب بن جاتا ہے۔ لیکن ہم ان چیزوں کو نہیں سوچتے، کبھی انالائز نہیں کرتے، اپنا احتساب نہیں کرتے، اللہ سے بھی شکوہ کرتے ہیں کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، وظائف بھی کرتے ہیں، لیکن اگر اس حوالے سے آپ انالائز کریں تو 99% یقین مانیں کہ ہم لوگ کبھی کسی کو بلیم نہیں کریں گے کہ کسی نے میرے اوپر عمل کر دیا یا ایسا ہو گیا یا ویسا ہو گیا۔ کبھی کسی کا حق نہ کھائیں اور زیادتی نہ کریں اور حرام مال اپنے گھر میں مت لائیں۔ یہ ایسی چیز ہے کہ جو آپ کے حلال سے بھی برکت اڑا دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے گھروں میں خیر و عافیت فرمائے اور رزق میں برکت نازل فرمائے۔ اور امید کرتا ہوں کہ آپ کثرت سے استغفار کریں گے، سورۃ واقعہ پڑھیں گے اور گھر میں السلام علیکم کو عام کریں گے۔ اس سے آپ کے رزق میں اللہ تعالیٰ اپنا کرم و فضل فرما کر رزق میں برکت نازل فرمائیں گے۔ جزاک اللہ۔